نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة المؤمن آيات نمبر 61 ركوع نمبر 7 الله الذي الله وہ ذات ہے جس نے جعل بنایا لَكُمْ واسطے تمہارے اللَّيْلَ رات کو لِتَسْكُنُوا فِيهِ تاکہ تم سکون حاصل کرو فِيهِ اس میں ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے رات کی طرف وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا اور دن روشن بصارت والا روشن ان اللہ بے شک اللہ لذو فضل علی الناس البتہ فضل والا ہے ذو ذاذی والا البتہ فضل والا ہے علی الناس اوپر لوگوں کے ولیکن اور لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یشکرون نہیں وہ شکر کرتے ذالکم اللہ ربکم یہ تمہارا اللہ ذالکا یہ کم تمہارا اللہ ربکم رب ہے تمہارا رب کا روٹ ورڈ رب آواؤں رب پالنے والا ربوبیت نشو نما کرنے والا خالقو تخلیق کرنے والا کل شیئن ہر ایک چیز کو لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ فَأَنَّا تُفَكُون پس کدھر پس کہاں کدھر سے تم بہکائے جاتے ہو حمزہ فا کاف قَذَالِكَ اسی طرح يُفَقُ الَّذِينَ قَانُوا بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ اسی طرح وہ بہکائے گئے وہ لوگ جو قانو وہ تھے یا وہ ہیں ساتھ اللہ کی آیات کے باظر بھی ساتھ آیات اللہ اللہ کی آیات کے يَجْحَدُونَ جیم یحجدون وہ انکار کرتے ہیں بحث تکرار کرتے ہیں اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے جس نے جعل بنایا لکم واسطے تمہارے الارض زمین کو سوری میں نے یحجدون کیا اس کو عرب کو درست کر لیجئے یجحدون جیم ہا دال بحث کرنا تکرار کرنا ڈیبیٹ کرنا اللہ وہ ذات ہے جس نے بنایا واسطے تمہارے زمین کو قرارن قرار کی جگہ ٹکنے کی جگہ ٹھہرنے کی جگہ والسماء اور آسمان بناءً چھت وَصَوَّرَكُمْ اور اس نے تصویر صورت بنائی تمہاری اس میں صورت بنانے کا طریقہ میں اہتمام ہے لزوم ہے باریکی ہے وَصَوَّرَكُمْ اور اس نے صورت بنائی تمہاری وَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ پس اچھی احسن حسین صورت بنائی تمہاری وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ اور اس نے رزق دیا کم تم کو پاکیزہ چیزوں میں سے ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ یہ تمہارا اللہ رب ہے تمہارا فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ بس برکت والا ہے اللہ با را کاف رب
تمام جہانوں کا. هو الحی, وہ زندہ رہنے والا ہے. ہا یا یا. لا الہ الا ہوا, نہیں معبود مگر وہ. فادعوہ, پس تم پکارو اس کو. فادعوہ, پس تم پکارو فعل امر ہے. ہو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے. مخلصین لہ الدین, خالص کرنے والے واسطے اس کے دین کو. الحمدللہ رب العالمین, سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے, رب ہے تمام جہانوں کا. قل کہہ دیجئے, انی بے شک میں. نحیتو, میں روکا گیا ہوں, میں منع کیا گیا ہوں. میں کہاں سے آ رہا ہے؟ تاپشتو سے. میں روکا گیا ہوں, میں منع کیا گیا ہوں. ان, یہ کہ اعبد اللذین, میں عبادت کروں. اعبدا, میں عبادت کروں. کن کی؟ اللذین, ان کی جن کو. تدعونا, تم پکارتے ہو. تم پکارتے ہو. من دون اللہ, سے سوائے یا علاوہ اللہ کے. لما, جب کبھی. whenever, wherever, whatever. جاءنی البینات من ربی, آ گئی پاس میرے روشن نشانیاں. بینات, واضح, کلم کلی, روشن نشانیاں. من, سے. ربی, میرے رب سے. وامرتو, امرتو, میں نے حکم دیا ہے. نہیں, میں حکم دیا گیا ہوں. میں حکم دیا گیا ہوں. ان, یہ کہ. اسلم لرب العالمین, میں فرما بردار ہو جاؤں, میں مسلم ہو جاؤں واسطے تمام جہانوں کے رب کے. هو الذی, وہ ذات ہے جس نے. خلقکم, بنایا تم کو, تخلیق کیا تم کو. من تراب, مٹی سے. تراب کہتے ہیں خشک مٹی کو. ثم, پھر. من نطفہ, نطفے سے. ثم, پھر. من علقہ, علقہ سے, خون کے لوتھڑے سے. کلاٹ آف بلڈ, خون کا لوتھڑا. ثم, پھر. یخرجکم طفلا, وہ نکالتا ہے یا وہ نکالے گا تم کو. طفل, طفل کہتے ہیں چھوٹا سا بچہ. نیو نیٹ, نیو بورن بچہ. ثم, پھر. لتبلغو, تاکہ تم پہنچ جاؤ. با لام غین, پہنچنا. ٹو گیٹ, ٹو ریچ. تاکہ تم پہنچ جاؤ. اشدکم, شدید یا مضبوطی یا قوت کی عمر کو. کم, تمہاری. یہ لفظی مطلب ہے. باہ محاورہ میں کیا مطلب ہوگا؟ جوانی کو, تمہاری. ثم, پھر. لتکونو شیوخن, تاکہ تم ہو جاؤ بوڑھے. ومنکم, اور تم میں سے. من یتوفا, کوئی یا کچھ وہ فوت کر دیا جاتا ہے. اور فوت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پورا پورا لے لینا. کس کو پورا پورا لے لینا؟ روح کو پورے کا پورا لے لینا. بوتھ کمپوننٹس آف روح. وہ فوت کر دیا جاتا ہے. من قبلو, پہلے سے. کس کے پہلے سے؟ شیوخن, بڑھاپے کی عمر سے پہلے. ولتبلغو, اور تاکہ تم پہنچو. اجلم مسمن, ایک میعاد مقررہ.
وَلَعَلَّكُمْ تَعَقِلُونَ اور تاکہ تم یا شاید تم عقل کرو. هُوَ الَّذِي وہ ذات ہے جس نے يُحْيِي وہ ذات ہے جو يُحْيِي وہ زندہ کرتا ہے وہ زندگی دیتا ہے وَيُمِيتُ اور وہ موت دیتا ہے. فَإِذَا بس جب قضا وہ ارادہ کرتا ہے امرن کسی امر کا کسی معاملے کا کسی حکم کا فَإِنَّمَا بس بے شک صرف یقولو وہ کہتا ہے لہو واسطے اس کے کن تو ہو جا فیکون پس وہ ہو جاتا ہے. الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا الذین ان لوگوں کو جو یجادلونا روٹ ورڈ کیا ہے جیم دال لام وہ جدال کرتے ہیں وہ بحث تکرار کرتے ہیں وہ مباحثہ کرتے ہیں فی آیات اللہ بیچ آیات میں اور دورالے آیات کے تین معنی کیا ہوتے ہیں قرآن کے جملے اور قرآن کی آیات معجزات یا نشانیاں بیچ آیات میں اللہ کی انا یصرفون بس انا کدھر سے کہاں سے وہ بہکائے جاتے ہیں صدرافا وہ پھیرے جاتے ہیں بہکائے جاتے ہیں الذین وہ لوگ جو کذبو جھٹلاتے ہیں یا وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا تکذیب کی بالکتابی ساتھ کتاب کے وَبِمَا أَرْسَلْنَا بِهِ رُسُلَنَا اور ساتھ جو بھیجا ہم نے بھی ساتھ اس کے رسولانا ہمارے رسولوں کو ہمارے بھیجے ہوں کو فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ پس ان قریب وہ جان لیں گے. اِذَا الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاكِهِمْ اس جب الْأَغْلَالُ تَوْق بیچ فی بیچ اعناقہم عین نون قوف بیچ گردنوں میں ان کی اعناق جمع ہے بیچ گردنوں میں ان کی والسلاسل اور زنجیریں جب توق بیچ گردنوں میں ان کے اور زنجیریں یسحبون وہ گھسیٹے جائیں گے کھینچے جائیں گے گھسیٹے جائیں گے کسی کو جبرن کھینچنا یا گھسیٹنا فی الحمیم استغفر اللہ رب بیچ کھولتے ہوئے پانی کے حمیم واو ثم پھر فی الناری اللہم اجرنا من النار بیچ آ کے یسجرون وہ جھونکے جائیں گے وہ جھونکے جائیں گے ثم پھر قیلا کہا جائے گا لہم واسطے ان کے اینا ما کنتم تشرکون اینا کہاں ہے کدھر ہے ما جو کنتم تھے تم تشرکون تم شرک کرتے سمہ پھر قیلا کہا جائے گا لہم واسطے ان کے اینا کہاں ہے کدھر ہے ما کنتم تشرکون جو تھے تم شرک کرتے تم شریک کرتے من دون اللہ سے سوائے اللہ کے دونی سوائے علاوہ عددین اللہ کے قالو وہ کہیں گے ظلوا عنا وہ گم ہو گئے وہ گم ہو گئے عنا ہم سے بلکہ
لَمْ نَكُنْ نَدْعُو مِنْ قَبْلُ شَيْئًا بلکہ لَمْ نہیں نَقُنْ ہم تھے نَدْعُو ہم پکارتے نہیں ہم تھے ہم پکارتے من قبلو پہلے سے شیئن کچھ بھی یعنی پہلے تو کہیں گے کہ جن کو ہم شریک کرتے تھے وہ گم ہو گئے پھر کہا لو ہم تو شرک ہی نہیں کرتے تھے قَذَالِكَ يُزِلُّ اللَّهُ الْقَافِرِينَ اسی طرح وہ بھٹکا دے گا اللہ کافروں کو ذالکم یہ تمہارا بما کنتم ساچو تھے تم تفرحونا فرحا کسی چیز پر خوش ہونا پھولنا اکڑنا تم اکڑتے تھے تم خوش ہوتے تھے فی الارض زمین میں بغیر الحق بغیر کسی حق کے وَبِمَا كُنْتُمْ تَمْرَحُونَ اور ساتھ جو وَا اور بِمَا یہاں پہ بازر بھی کا مطلب بوجہ بدلے میں اور ساتھ دونوں تینوں ہو سکتا ہے بوجہ یا بدلے میں جو کنتم تھے تم تمرحون میم روحا اکڑنا اترانا غرور کرنا فخر کرنا تم غرور کرتے تھے تم فخر کرتے تھے تم اکڑتے تھے ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا ادخلوا فعل امر ہے تم داخل ہو جاؤ ابواب جہنم دروازوں میں جہنم کے خالدین خو لام دال خلد خالد خالدین ہمیشہ رہنے والے فیہا اس میں کس میں جہنم میں فَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ بس برا ہے ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کا فاصبر بس صبر کرو جمے رہو ڈٹے رہو صبر کرو ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے فاما بس اگر نُرِيَنَّكَ ہم دکھائے تجھ کو بس اگر نورینا کا ہم دکھائیں تجھ کو بعض الذی نعدہم بعض کچھ اپارٹ الذی وہ جو نعدہم ہم نے وعدہ کیا ہے ہن ان سے بس اگر ہم دکھائیں تجھ کو کچھ حصہ بعض وہ جو ہم نے وعدہ کیا ہے ان سے او یا نَتَوَفَّيَنَّكَ یا ہم فوت کر دیں تم کو فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ پس طرف ہمارے يُرْجَعُونَ وہ لوٹائے جائیں گے وہ پلٹائے جائیں گے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً ارسلنا بھیجا ہم نے را سین لام رسولن رسولوں کو من قبلی کا پہلے سے تمہارے منہم ان میں سے من قصصنا علیکا کچھ قصہ بیان کیا ہم نے علیکا اوپر آپ کے یعنی کچھ نبیوں کے تو قصے بیان کیے ہیں وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ لَمْ نَقُسُ نَقُسَ لَيْكَ اور ان میں سے کچھ یا جو نہیں ہم نے قصہ بیان کیا عَلَيْكَ اوپر آپ کے وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اور نہیں وہ ہے واسطے کسی رسول کے اَنْ يَعْتِيَا یہ کہ وہ لے کر آئے حمزہ تا یا بِآیَتٍ ساتھ کوئی نشانی ساتھ کوئی آیت ساتھ کوئی معجزہ اِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ سوائے ساتھ اذن حکم مرضی اللہ کی فَإِذَا پس جب
جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ آ جاتا ہے یا آ گیا حکم اللہ کا. قُضِيَ بِالْحَقِّ فیصلہ کر دیا گیا ذات حق کے. وَخَسِرَ اور خسارہ اٹھایا, گھاٹے میں پڑے, خسارہ اٹھایا. ہنالکا وہیں, اسی جگہ اسی وقت. مبطلون باطل کاروں نے, باطل میں یا غیر حق میں جمنے والوں نے. اللہ الذی, اللہ وہ ذات ہے جس نے. جعلا بنایا, لکم الانعام واسطے تمہارے مویشی. لترکبو را کاف با رکاب چڑھنا, تاکہ تم سوار ہو. منہا اس میں, کس میں؟ مویشیوں میں. ومنہا تاکلون اور اس میں سے تم کھاؤ, تم کھاتے ہو. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ اور واسطے تمہارے اس میں فائدے ہیں. وَلِتَبْلُغُ عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَا اور لِتَبْلُغُ تاکہ تم پہنچو. با لام غین اور تاکہ تم پہنچو. علیہا اوپر اس کے, کس کے؟ ان مویشیوں کے. حاجتن فی صدورکم حاجت ہو, ضرورت ہو, حاجت ہو, خواہش ہو, آرزو ہو. بیچ صدور, صدر کی جمع صدور, بیچ سینوں میں تمہارے, یعنی ان مویشیوں کے پر چڑھ کے جہاں تمہارا دل کرتا ہے وہاں پہ تم پہنچ جاؤ. وَعَلَيْهَا اور اوپر اس کے, کس کے؟ ان مویشیوں کے. وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ اور اوپر کشتی کے تم سوار ہوتے ہو. اوپر اس کے اور اوپر کشتی کے تم سوار کیے جاتے ہو. وَيُرِيكُمَا يَاتِهِ اور وہ دکھاتا ہے تم کو آیات اس کی, نشانیاں اس کی, معجزات اس کی. فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْقِرُونَ پس کون سی اللہ کی آیات کا تم انکار کرو گے, تم انکار کرو گے یا تم انکار کرتے ہو. اَفَلَمْ يَسِيرُوا کیا پس نہیں وہ چلے پھرے, کیا پس نہیں وہ سیر کرتے. فِي الْأَرْضِ بھی زمین کے. فَيَنْظُرُوا پس وہ دیکھیں. كَيْفَ كَانَ کس طرح وہ ہوا. عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ انجام ان لوگوں کا جو پہلے سے ان کے. کانو وہ تھے. اکثر منہم زیادہ شدید ان سے, زیادہ کثرت میں ان سے. واشد قوتن اور زیادہ سخت قوت میں, زیادہ شدید قوت میں, طاقت میں. وآثارن فی الارض اور انہوں نے آثار چھوڑے, انہوں نے نقش چھوڑے زمین میں. فما اغنا انہم پس نہیں فائدہ دیا ان کو, پس نہیں غنی کیا, نہیں فائدہ دیا ان کو. ما کانو یکسبون جو وہ تھے وہ کسب کرتے, وہ ہاتھوں سے کماتے. فلما پس جب جاءتہم لے آئے پاس ان کے. رسلہم رسول ان کے. بالبینات سات روشن نشانیاں. فارحو وہ خوش ہوئے, اترانے لگے, پھولنے لگے. بما عندہم سات جو پاس ان کے. من العلم علم سے. وحاقا اور وہ گھیر لیا, انسرکل کر لیا, گھیر لیا, احاطہ کر لیا. بہم سات ان کو. ما کانوا بہ یستہزئون جو وہ تھے
بِهِ ساتھ اس کے یستہزئون وہ مذاق اڑاتے خازا یا فلما پس جب whenever راو انہوں نے دیکھا بأسنا عذاب ہمارا قالوا انہوں نے کہا آمنا باللہ ہم ایمان لائے ہیں ساتھ اللہ کے وحدہ اس ایک پر وکفرنا اور ہم نے کفر کیا ہم نے انکار کیا بما کننا ساتھ جو ہم تھے بہی ساتھ اس کے مشرکین شرک کرنے والے فلم یقو پس نہیں وہ تھا پس نہیں یقو وہ تھا ینفعہم وہ نفع دیتا ان کو وہ فائدہ دیتا ان کو ایمانہم ایمان ان کا لما جب کبھی رعاو البأسنا انہوں نے دیکھ لیا عذاب ہمارا یعنی جب عذاب آ گیا تو اس وقت توبہ اور قبول ایمان نے فائدہ نہیں دیا سنت اللہ ہی سنت ہے اللہ کی طریقہ ہے سنت ہے اللہ کی اللہ تی وہ جو قد خلت یقیناً گزر چکی فی عبادہ بیچ بندوں میں اس کے وخسر ہنالک الکافرون اور خسارہ اٹھایا اسی جگہ اسی وقت کافروں نے انکار کرنے والوں نے صدق اللہ العظیم